अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना फारूक शेख। और जनाब, इस वक्त हेडलाइंस की जीनत बनी हुई है टॉप स्टोरी शहबाज शरीफ और सुलेमान शहबाज के अकाउंट्स को डीफ्रीज करने का मामला। और इसके ऊपर कल हमने भी तफसीलन गुफ्तगू की। मुर्तज़ा अली शाह ने जो रिपोर्ट किया है, सारा का सारा मामला क्या उसका कानूनी पहलू है, सियासी असरात क्या हो सकते हैं, हमारे तज्जियाकारों ने अपनी राय से आगाह किया। जनाब, इसके ऊपर अब हुकूमती मौक़िफ़ भी सामने आ गया है। मुशीर एहतसाब हैं शहजाद अकबर साहब, वो बताते हैं कि एग्जैक्टली उनके मुताबिक क्या पोजीशन थी और उन्होंने क्या कॉरेस्पॉन्डेंस की जो बरतानवी तहकीकाती एजेंसी थी उनसे। जरा मुलाहिजा कीजिए वो इस मामले के ऊपर पूरा क्या स्टांस रखते हैं, उसके बाद गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। The AFOs are hereby set aside, यानी कि AFOs को खत्म किया जाता है। इस पूरे ऑर्डर के अंदर शहबाज शरीफ का नाम नहीं है। शहबाज शरीफ को किसी चीज में एक्विट नहीं किया गया है। शहबाज शरीफ सो मच सो लंदन में मनी लॉन्ड्रिंग के ऊपर चार्ज भी नहीं हुए थे, लेकिन इसके बावजूद एक एसेट फ्रीजिंग ऑर्डर का खत्म होने को ऐसे बनाकर पेश किया गया कि शहबाज शरीफ को बर्रियत हो गई है मनी लॉन्ड्रिंग की केस के लंदन में। दूसरी चीज जो बहुत बढ़ा चढ़ाकर पेश की जा रही है कि एसेट रिकवरी यूनिट या नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो ने ये मुकदमा शुरू करवाया, ये भी सरासर गलत और मिस रिपोर्टिंग है। जब सस्पिशियस ट्रांजैक्शन रिपोर्ट हो गई तो नेशनल क्राइम एजेंसी ने पाकिस्तान के इदारों से राब्ता किया और हमसे पूछा कि ये इंडिविजुअल्स हैं। उन्होंने हमसे 3-4 नाम शेयर किए। इनके मुतल्लक या इनकी बाबत पाकिस्तान में अगर कोई क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन है या कोई कन्विक्शन है तो आप बराए मेहरबानी हमसे शेयर करें। जो चिट्ठी इनके वकील को लिखी गई उसमें ये वाज़े तौर पे लिखा गया कि इसके AFO को ख़त्म करने का मकसद हरगिज़ ये एक्नॉलेज करना नहीं है, ये मानना नहीं है कि आपके जो फंड्स हैं वो लेजिटिमेट हैं, कि वो कानूनी हैं। हम सिर्फ इस स्टेज के ऊपर इसको फर्दर इन्वेस्टिगेट नहीं कर रहे। ये NCA का एक स्टैंडर्ड प्रोसीजर है और उन्होंने उनको लिख के दे दी। जनाब, शहजाद अकबर साहब की वजाहत आपने सुनी। आज उन्होंने बड़ी मुफस्सिल प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की इसके ऊपर, और हुकूमती मौक़िफ़, उनका मौक़िफ़ क्या है, उनके इदारे ने जो कॉरेस्पॉन्डेंस की बरतानवी तहकीकाती एजेंसी से बड़े मुफस्सिल तरीके में उन्होंने समझाया। उन्होंने ये कहा है, जनाब हमने केस स्टार्ट नहीं किया, हम लोगों ने बरतानिया से कोई रिक्वेस्ट, यानी हुकूमत पाकिस्तान ने बरतानिया से कोई दरख्वास्त नहीं की केस शुरू करने की, बल्कि जब बरतानिया ने इसके ऊपर तहकीकात का आगाज़ किया तो उन्होंने हमसे जो मदद मांगी हमने वो मदद की। लेकिन जनाब, यहाँ पर सवाल ये कि पाकिस्तान ने इसके ऊपर एक बड़ा नैरेटिव बनाया हुआ था, और खासकर शहजाद अकबर साहब इसके ऊपर कहते थे कि इररिफ्यूटेबल एविडेंस हमारे पास मौजूद है। तो सवाल ये उठता है कि मदद करने पर भी अकाउंट्स का डीफ्रीज हो जाना और बरतानवी तहकीकाती इदारे का ये फैसला करना है, अदालत को बयान देना कि हम तहकीकात आगे नहीं कर सकते, अकाउंट्स को डीफ्रीज कर दिया जाए, तो क्या जो पाकिस्तानी हुकूमत वजाहत दे रही है वो काबिल कबूल है? हाँ या नहीं के ऑप्शन है हमारे एनालिस्ट के पास। पैनल का जी आपसे तारुफ करवा दूं, हमें ज्वाइन करें हसन निसार साहब, सोहेल वड़ायत साहब, इरशाद भट्टी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और रीमा उमर साहब वाया स्काइप हमारे साथ मौजूद है। रीमा, पहले तो जरा जो शहजाद अकबर साहब हुकूमत का मौक़िफ़ बता रहे हैं और कानूनी नुकात उठा रहे हैं, उसके ऊपर थोड़ी सी आपकी रहनुमाई चाहेंगे। मुर्तज़ा अली शाह की स्टोरी के मुकाबले में वो कहते हैं, जनाब एक तो हमने स्टार्ट नहीं किया, ये हमने दरख्वास्त नहीं की थी हुकूमत बरतानिया से। दूसरा वो ये नुक्ता उठाते हैं कि हमने मदद तो की, लेकिन ये कहना कि जी उनको अकाउंट्स जो है शहबाज शरीफ के उनसे लिंक किया जा रहा है, ये दुरुस्त नहीं है। तो क्या आप समझती हैं जो वजाहत दी जा रही है शहजाद अकबर साहब की तरफ से वो काबिल कबूल है? शुक्रिया रीना। सबसे पहले तो शहजाद अकबर साहब कह रहे हैं कि उन्हें कोई एक्विटल नहीं हुआ, किसी अदालत ने बरी नहीं किया। मुझे नहीं मालूम कौन कह रहा है कि उनके खिलाफ कोई मनी लॉन्ड्रिंग का केस चल रहा था और अदालत ने क्विट कर दिया। मैंने तो कल बार बार ये क्लैरिफाई किया था कि ये कोई अदालत का फैसला उस तरह से नहीं है। नेशनल क्राइम एजेंसी जो है वो एक तहकीकात उनकी थी, उन्होंने 21 मंथ्स तक अकाउंट्स फ्रोजन रखे, तहकीक की, उन्हें कुछ नहीं मिला आगे बढ़ने के लिए, तो उन्होंने कोर्ट में जाके कह दिया कि हमें मजीद अकाउंट्स फ्रीज करने की जरूरत नहीं है। कोर्ट ने कहा ठीक है, अकाउंट्स जो हैं वो अनफ्रीज हो जाएं। तो ये कहना कि मुझे नहीं मालूम कौन आर्ग्यू कर रहा है कि एक्विटल हुआ है और मनी लॉन्ड्रिंग का केस चल रहा था। दूसरी चीज ये कि किसने केस शुरू किया। एक मीटिंग हुई, सलीम शहजाद साहब जो नैब लाहौर के रिप्रेजेंटेटिव हैं,
ان کی لندن میں نیشنل کرائم ایجنسی کے ریپرزینٹیٹیو سے میٹنگ ہوئی 10 دسمبر کو 2019 میں. انہوں نے پورا تفصیل سے بتایا کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں ان کی جائیداد، ان کے اثاثے، ان کے پیسے وہ سب کرپشن کی بنیاد پہ بنائے گئے ہیں، اور شریف خاندان یہ کہتا ہے کہ یہ انہیریٹڈ پیسے ہیں لیکن یہ کرپشن سے بنائے گئے ہیں. تو یہ تو ان کا موقف تھا نیشنل کرائم ایجنسی کے سامنے. اب اس کے بعد 19 دسمبر کو جو اکاؤنٹس فریزنگ آرڈر ہے وہ مل جاتا ہے NCA کو. تو اب مجھے نہیں معلوم یہ کیس کس نے شروع کیا، میں نے ڈاکیومنٹس نہیں دیکھے. وہ کہہ رہے ایک سسپیشس ٹرانزیکشن پہ ہوا، اس کا بھی کوئی ایویڈنس موجود نہیں ہے. کیا کوئی آفیشیل انکوائری پاکستان نے کہا تھا، درخواست بھیجی تھی کہ آپ شروع کریں ان اکاؤنٹس پہ، اس کا بھی کوئی ایویڈنس نہیں ہے. تو ہمیں یہ اسپیسیفکلی نہیں معلوم کہ کس طرح شروع ہوئی، لیکن یہ میٹنگ جو ہے یہ میننگ فل ہے کیونکہ آپ ڈیٹس دیکھ لیجئے. 10 دسمبر کو یہ میٹنگ ہوئی اور 17 دسمبر میرا خیال ہے اس کو یہ آرڈر ملا. تو کچھ تو ہوگا جو پاکستان نے شیئر کیا ہوگا، جو بنیاد بنی ہوگی اس فیصلے کی جو نیشنل کرائم ایجنسی نے کی کہ وہ عدالت میں درخواست کرے گی. میں اسی پوائنٹ کے اوپر آنا چاہتی ہوں ریما، میں اسی پوائنٹ پہ آنا چاہتی ہوں ریما جیسے ہم نے کل بھی گفتگو کی. ہاں، یہ والا جو پوائنٹ ہے کہ پاکستان نے اپنی جتنی معلومات تھیں، جتنی یہاں پر ان کی انویسٹیگیشن ہوئی تھی وہ وہاں پر شیئر کی، لیکن اس کے باوجود جب جو ان کا تحقیقاتی ادارہ ہے وہ کیس کو مزید پرسو کرنے کا ارادہ نہیں رکھتا تو یہ قانونی طور پر کیا سگنیفائی کرتا ہے؟ علینا دیکھیے، یہ تو واضح ہے کہ جو انکوائری ہوئی اس میں کچھ ایسا نہیں ملا جو شہباز شریف صاحب یا سلیمان شہباز کے خلاف استعمال ہو سکے منی لانڈرنگ، یا کہ وہ جو پیسہ ہے وہ کسی کرمنل ایکٹیویٹی کے لیے استعمال ہوگا. یہاں تک تو واضح ہے، اس کو میرا خیال ہے کوئی چیلنج نہیں کر سکتا، کیونکہ اگر ان کے پاس کوئی ایویڈنس ہوتا تو ہم نے کل بھی یہ بات کی تھی، یا وہ کہتے کہ یہ فورفٹ کریں اکاؤنٹس پیسے، یا وہ کرمنل پروسیڈنگز شروع کرتے. انہوں نے یہ فیصلہ نہیں کیا، انہوں نے مزید وقت بھی نہیں مانگا اکاؤنٹس کو فروزن رکھنے کا. 24 منتھس کی لمٹ ہوتی ہے، 21 منتھس کے بعد یہ ختم ہو گیا. اس کا مطلب ہے انہیں کوئی اس طرح انکریمنیٹنگ ایویڈنس نہیں ملا. اچھا، اب یہ وہ کہتے ہیں کہ یہ جو فیصلہ ہے عدالت کا وہ صرف سلیمان شہباز کے بارے میں ہے، لیکن ہمیں یہ معلوم ہے کہ شہباز شریف صاحب پہ بھی انکوائری ہوئی. شہباز شریف صاحب نے کنٹیسٹ نہیں کی، ان سے جو بھی انفارمیشن مانگی گئی انہوں نے اپنے بینکس کو بھی، جو بھی اکاؤنٹس تھے انہوں نے کہا کہ آپ معلومات دیں. انہوں نے کوآپریٹ کیا انکوائری کے ساتھ. اور ایک کوئی فلیٹ ہے شہباز شریف صاحب کا جس پہ مزید 2005 میرا خیال ہے تب سے شروعات ہوئی جو پوری انکوائری ہے اس کی، اس میں ایک لون تھا، اس پہ بھی تحقیق پوری ہوئی. تو یہ کہنا کہ شہباز شریف صاحب کا تو کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے، یہ غلط ہے. بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو منی ٹریل کی ہم بات کرتے ہیں نا، اس فلیٹ کا منی ٹریل جو ہے وہ شہباز شریف صاحب سے مانگا گیا. انہوں نے کنونس کیا ہی ہوگا نیشنل کرائم ایجنسی کو، جو بات آگے نہیں بڑھی. اب زیادہ اہم بات کیا ہے کہ ہم پاکستان میں ہم نے نیریٹو بنایا ہے کہ شریف خاندان کی جو ساری پراپرٹیز، سارے اثاثے، سارے پیسے لندن میں ہیں وہ کرپشن کے ہیں، اور وہ پاکستان کے ہمارے ٹیکس پیئرز کا پیسہ ہے. اب اس کیس میں تو یہ ثابت ہوا کہ جو اکاؤنٹس پروب ہوئے، جو پراپرٹی پروب ہوئی، اس میں کوئی منی ٹریل کا ایشو نہیں تھا. ان سلیمان شہباز کے اکاؤنٹس میں کوئی ایشو نہیں تھا، اور انہوں نے چاہے وہ کیونکہ شہباز شریف صاحب نے کوآپریٹ کیا تو شاید ان کے اکاؤنٹس فریز ہوئے نہیں ہوئے مجھے نہیں معلوم. ابھی اگین ہم رپورٹس کی بیسس پہ بات کر رہے ہیں، جو آفیشیل ڈاکیومنٹس ہیں وہ ہمارے پاس نہیں ہیں. لیکن یہ تو کلیئر ہے کہ شہباز شریف صاحب اس انویسٹیگیشن کا حصہ تھے، اور پاکستان کے پاس یہ بہت اچھی اپرچونٹی تھی کہ وہ جو اتنے سالوں سے آگے کر رہے ہیں کہ یہ سب پیسہ، لیکن وہ تحقیقات کا حصہ تھے. منی ٹریل ان کو دینی پڑی، ان کو جواب دینا پڑا. بالکل، انہوں نے جو پراپرٹی ہے وہ فلیٹ. اور یہ آپ کا پوائنٹ میں بھٹی صاحب کی طرف لے کے جانا چاہوں گی. ایگزیکٹلی، یہ آپ کا پوائنٹ میں بھٹی صاحب کی طرف لے کے جانا چاہوں گی. بھٹی صاحب، ریما نے بڑا ایکسیلنٹ پوائنٹ اٹھایا. وہ کہتے ہیں کہ جو تحقیقات، جو مٹیریل پاکستان کے پاس موجود تھا، یہ تو بڑا سنہری موقع تھا پاکستان کے لیے کہ برطانیہ میں جاتا، ان کی مدد کرتا، وہ چیز دیتا اور اس چیز کو اپنے حق میں کروا لیتا اگر اتنا سالڈ ایویڈنس تھا تو.
میڈم شیخ کل سے بات شروع کرتا ہوں. آپ نے کل کا ہمارا سوال تھا کہ پاکستانی سیاست پر اس کا کیا اثر پڑے گا. میں نے کہا تھا کچھ اثر نہیں پڑے گا. آپ نے دیکھ لیا کچھ اثر پڑا, کچھ اثر پڑا اور دونوں طرف سے ایک طرف بھنگڑے ایک طرف بھنگڑے ڈالے جا رہے ہیں, دھمالیں ڈالے جا رہی ہیں, دوسری طرف صفائیاں دی جا رہی ہیں کہ یہ ہم نہیں ہیں. دونوں طرف سے یعنی کوئی میں نہ مانوں, دونوں طرف سے میں نہ مانوں, دونوں طرف ایک طرف بھنگڑے, او ہو ایسے ایسے بھنگڑے, مٹھائیاں, سجدہ شکر کمال ہو گیا کہ یعنی آپ پویتر ہو گئے, ہاؤس آف شریف پورا پویتر ہو گیا. سر یہ تو ہم نے ویسے کل ہی کہہ دیا تھا کہ ریما نے بڑی اچھی طرح سے ایکسپلین کیا تھا کہ پاکستانی ہے, اس کے اوپر کیسز کے اوپر کیا اثر پڑتا ہے اور کتنے بھنگڑے ڈالے جانے چاہیے, یہ ابھی قبل از وقت ہوگا کہنا. تو یہ سیاسی میدان کی ہم بات کر لیتے ہیں. میں اپنی بات کر رہا ہوں میڈم شیخ, میں اپنی بات کر رہا ہوں. میں آپ کو یہ نہیں کہہ رہا کہ کل کا پروگرام مجھے یاد کروا دیں, میں صرف اپنی بات کر رہا ہوں. کس نے کیا ایکسیلنٹ پوائنٹ بولا تھا وہ اس کی مرضی. تو میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ میں نے کہا تھا اس سیاست پر ہماری سیاست جہاں پہنچی ہوئی اس پر کچھ فرق نہیں پڑے گا. یہ کل بھی کہا تھا, آج بھی کہا تھا. باقی ریما نے ایکسیلنٹ پوائنٹ کیا تھا, اس کے لیے کل میں ہدیہ تبریک پیش کروں گا. اچھا جی, پہلی بات تو یہ ہے کہ معاملہ بہت بڑھا چڑھا کر پیش کیا جا رہا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہر کوئی اپنے مطلب نکال رہا ہے. تیسری بات یہ ہے کہ فضول بھنگڑے, فضول دھمالیں ڈالی جا رہی ہیں, سمجھ نہیں آ رہی کیوں. یہ بالکل ٹھیک ہے کہ یہ تحقیقات, یہ جو ایسٹ ریکوری یونٹ ہے یا نیب کی درخواست پر شروع نہیں کی گئی, یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں. یہ بھی ٹھیک ہے کہ کوئی ایسا ٹرائل ہی نہیں چلا جس میں یہ حکومت پاکستان یا پاکستان کا کوئی ادارہ اس میں شامل ہوا ہو. 2019 میں مشکوک ٹرانزیکشن پر سلمان شہباز کے خلاف لندن میں نیشنل کرائم ایجنسی نے تحقیقات شروع کی, اور پھر اس کے بعد انہوں نے ایک ریکارڈ ان سے مانگا, اور انہوں نے پھر اس کے بعد ریکارڈ دیا, اور پھر اس کے بعد یہ کیس ٹرائل پر ہی نہیں گیا اور یہ کیس انہوں نے بند کر دیا. اب اس میں دو پوائنٹس ہیں. ایک پوائنٹس یہ ہے کہ 2019 کو 9 دسمبر کو ڈی جی نیب جو ملے وہاں جا کر, اور ان سے ملاقات, نیشنل کرائم ایجنسی سے جو ملاقات کی ہے حکام سے, اور جو ریکارڈ دیا. 10 دسمبر کو ان کی ای میل آئی. 11 دسمبر کو اے آر یو نے سارے کیسز کی, یعنی ایسٹ ریکوری یونٹ نے سارے کیسز کی تفصیلات بیان کی. 19 دسمبر کو ایک اور خط ایسٹ ریکوری یونٹ نے لکھا. اب بات یہ ہے کہ مانا شہزاد اکبر صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ کیس ان کی انیشیٹو پہ نہیں چلایا گیا, وہ پارٹی نہیں تھے, مگر جب ان سے ریکارڈ مانگا گیا تو ہمیں تو کہانیاں سنائی گئی تھی کہ شہباز شریف اور فیملی نے بہت سارا منی لانڈرنگ کا پیسہ باہر لے کے گئے ہیں, تو وہ پھر کیوں نہیں دیا ریکارڈ ان کو. آج اسی کے ساتھ جو لکھا ہوا ہے, آج یہ ایک طرف یہ خبر لگی ہوئی ہے, دوسری طرف آج لکھا ہوا ہے شہباز شریف اور سلمان کے خلاف منی لانڈرنگ کے ثبوت. ایف آئی اے نے 5 باکسوں کی تفصیلات, چائے والے نے 7 کروڑ, گھی والے نے 4 کروڑ, ڈرائی فروٹ والے نے 45 لاکھ منتقل کیے, شوگر مل کے 57 جعلی اکاؤنٹس, 20 چھوٹے ملازمین کے جعلی اکاؤنٹس, 25 ارب میں سے 8 ارب کی مشکوک ٹرانزیکشن, پھلوں سبزیوں کی دکانوں, میڈیکل سٹور, فرنیچر, کپڑے کی دکانوں, کھلونے کی دکانوں, پی سی او سی اربوں کی ٹرانزیکشن. یہ کہاں, یہ سارا ریکارڈ جو ادھر تھا مانا. یہ بھی ٹھیک ہے کہ پاکستان کے کیسز الگ ہیں, ٹی ٹی والا کیسز الگ ہے, لیکن وہاں نہیں. دوسری بات جو اس سے بھی زیادہ شرمندگی کی ہے کہ جب ان سے ریکارڈ مانگا ایسٹ ریکوری یونٹ سے, نیب کے ڈی جی بھی ملے, اس کے بعد کیس اتنا کمزور وہاں نکلا کہ وہ ٹرائل ہی نہیں چلا. یہ تو اور زیادہ کہ ٹرائل بھی نہیں چلا, کیس پہلے ہی نیشنل کرائم ایجنسی نے ختم کر دیا. تو دو یہ پوائنٹس, ایک وہ ریکارڈ کدھر تھا جو آپ نے وہاں دیا, دوسرا یہ اتنا کیس کیوں کمزور تھا کہ وہ چلے ہی نہیں. اوکے ٹھیک ہے. یہ جو باکسز ہیں یہ کہاں گئے, یہ ذرا قانونی معاملہ ہے تھوڑا سا, اور کیونکہ اگین وہی جس طرح کل بھی دیا تھا وائٹ کالر کرائم ہے تو اس کی کمپلیکسٹیز یہ الگ ہوتی ہیں. کیوں نہیں یہ چیز میٹیریلائز ہو سکی, قانونی نقطہ بھی جانیں گے ریما عمر صاحبہ سے, لیکن سیاسی طور پر بھٹی صاحب کہتے ہیں جناب کوئی اثر نہیں ہوا. کیا واقعی ایسا ہے؟ سہیل وڑائچ صاحب اور حسن نثار صاحب کیا سوچتے ہیں, ایک بریک کے بعد جانیے.
जनाब, अकाउंट्स डीफ्रीज करने का मामला है। सुलेमान शहबाज और शहबाज शरीफ की लंदन से जो एसेट रिकवरी यूनिट है उससे मुतल्लिक शहजाद अकबर बड़े दावे कर रहे हैं। उन दावों में कितनी हकीकत है, क्या जो वजाहत दे रहे हैं वो दुरुस्त है, ये अपने एनालिस्ट से हम जानने की कोशिश कर रहे हैं। सुहेल वड़ाइच साहब, ब्रेक पे जाने से पहले भट्टी साहब कह रहे थे कि सियासत में अभी तक कोई फर्क नहीं पड़ा, तो जिस तरह से पीटीआई इसका दिफा कर रही है और पीटीआई जो इसके ऊपर वजाहत दे रही है, आपका उसके बारे में क्या ख्याल है? क्या उसने जो सारा एक बयानिया कल से बना था और हाइप क्रिएट हुई थी उसको बफर करने में मदद दी है या फिर नहीं? मेरा ख्याल है कि जो बरतानिया की अदालतें हैं या जो बैरून मुल्क के अदारे हैं, उनका पाकिस्तान में एक वकार है और ये तासुर पे पाया जाता है कि जो बरतानिया की अदालत में या वहाँ की एजेंसी जो है तफ्तीशी, जो वो फैसला करे वो काफ़ी हद तक न्यूट्रल और काफ़ी हद तक उसकी एतबार होता है। तो मेरा ख्याल है कि इसका तासुर पड़ा है, इसीलिए 2 दिन से ये अंडर डिस्कशन है, इसीलिए हम और आप 2 दिनों से मुसलसल ये डिस्कस कर रहे हैं, इसका असर पड़ा है। और जाहिर है ये मामला तो कानूनी था, मामला तो असल था, लेकिन फिर इसकी इखलाकी साख पे जो सबसे बड़ी यहाँ पे इस वक्त डिस्कशन हो रही है वो शहबाज शरीफ और शरीफ खानदान की इखलाकियात पर है कि उन्होंने शायद ये जो मनी लॉन्ड्रिंग थी इसमें कानून था या नहीं, लेकिन इखलाकियात तो थी। मेरा ख्याल है कि ये जो फैसला आया है इससे उनकी जो इखलाकियात है उसको फ़ायदा पहुंचेगा, उसके इस तासुर को फ़ायदा पहुंचेगा कि भाई उन्होंने ये काम किया नहीं और उन पर ये इल्ज़ामात लगाए गए थे, विक्टिमाइजेशन। और नैब के पास मौका था, शहजाद अकबर साहब के पास मौका था, एसेट रिकवरी यूनिट के पास मौका था कि वो अपने सबूत जो हैं वो पेश करते और पेश करके वहाँ पे उनके ना सिर्फ अकाउंट्स डीफ्रीज कराते हैं, फ्रोजन रहने देते, बल्कि उनके खिलाफ क्रिमिनल इंक्वायरी होती और क्रिमिनल इंक्वायरी के बाद उनके खिलाफ केसेस चलते अदालतों में, लेकिन वो उससे बच गए हैं। तो ये एक तरह से उन्हें रिलीफ मिला है और एक तरह से उनकी मॉरल विक्ट्री भी है। और ये जो मॉरल विक्ट्री है ये अल्टीमेटली इसका पॉलिटिकल अरीना के अंदर फायदा होता है। तो आप जब एक इस तरह की मॉरल विक्ट्री हासिल करते हैं तो आप पॉलिटिकल अरीना में फिर दावा करते हैं कि ये देखें ये हमने ये केस जीत लिया या हमें ये इंक्वायरी में बरी हो गए। तो इससे उन्हें पॉलिटिकल ये तो बड़ी हम एक इंटेलेक्चुअल सी बात कर रहे हैं और हम इसको जैसे आपस में डिस्कस भी कर रहे हैं, डीबंक करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन मैसेज तक जो मैसेज जा रहा है वो ऐसा है कि इसके ऊपर बटे हुए है सबकी राय। शहजाद अकबर साहब आज आए, उन्होंने एक खत शेयर किया जिसमें कोर्ट ऑर्डर था, उसमें उन्होंने कहा जी इसमें तो शहबाज शरीफ साहब का नाम ही नहीं है, ये जो स्टोरी है ये इतनी स्ट्रांग नहीं है। तो इस तरह की बातें भी हो रही हैं। तो क्या आपको लगता है कि जिस तरह से, और फिर जैसे हम देखते हैं रिवायती तौर पर वुज़रा आते हैं, बयानबाजी शुरू कर देते हैं, तो इस केस में पीटीआई की अप्रोच भी थोड़ी मुख्तलिफ लग रही है हमें। क्या आपको लग रहा है कि जिस तरह प्ले कर रही है इसको पीटीआई, वो एक्चुअली उसको एज भी हासिल है इसके ऊपर? मेरा ख्याल है कि पीटीआई ने इस केस के अंदर वो एज खो दिया है जो उन्हें पहले एज हासिल था। जब उन्होंने ये अकाउंट्स फ्रीज कराए तो उस वक्त जाहिर है उनकी बहुत बड़ी पॉलिटिकल विक्ट्री भी थी, मॉरल विक्ट्री भी थी और उनके मौक़िफ़ की मजबूती थी कि उन्होंने जो कहा वो कर दिखाया और उनके अकाउंट्स फ्रीज हो गए। लेकिन अकाउंट डी फ्रीज होना, इंक्वायरी का ड्रॉप होना, इसका मतलब यह है कि नैब की नहीं चली, ना पीटीआई की हुकूमत की चली है और बिल आखिर जो है सलमान शहबाज जो है वो फतेहयाब हुए हैं। तो ये पॉलिटिकल विक्ट्री है, मॉरल विक्ट्री है और जाहिर है इसके असरात आने वाले दिनों में मजीद जाहिर होंगे। और ये भी होता है कि जब बाहर की अदालतों में फैसले आ जाते हैं उसका पाकिस्तान की अदालतों पे भी असर पड़ता है। हमने देखा कि जब बेनज़ीर भुट्टो के खिलाफ बाहर की अखबारात के अंदर उनके केस की डिटेल्स छपी तो उसके बाद पाकिस्तान के अंदर जो उनके खिलाफ फैसले थे वो भी रिवर्स होने शुरू हो गए। तो ये असरात तो पड़ते हैं। ये छोटी सी वजह, आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं, असरात पड़ते हैं, लेकिन ये अदालत का फैसला नहीं, ये सिर्फ डीफ्रीज किए अकाउंट। लेकिन हम इसकी निटिग्रिटीज में जाते हैं। भट्टी साहब समझते हैं कोई असर ही नहीं पड़ा, जरा मैं ये तो क्लियर कर लूँ ना, यहाँ पे 2 राय आ रही है मेरे पास। भट्टी साहब। मैडम शेख, बड़ा सोहेल वड़ाइच साहब ने, मोहतरम सोहेल वड़ाइच साहब, काबिल एहतराम सोहेल वड़ाइच साहब ने एक बड़ा फ़िक्रा बोला है, इखलाकियात, और दूसरा फतह याब हो गए हैं सलमान शहबाज। तो अब इसका मतलब है कि मुझे लगता है कि अगली ही फ़्लाइट से अल्हम्दुलिल्लाह वो वापस आ जाएंगे और इस फतह याबी के जश्न में वो पूरे इखलाकी कुव्वत से शरीक होंगे।
یہ جو مفرور ہوئے ہیں میرے خیال سے یہ غلط بات ہے. دوسری بات ہے ہاؤس آف شریف اور اخلاقیات, اللہ معاف کرے 3 دفعہ ان کو اللہ نے وزارت عظمیٰ دی, اور اس ملک پہ انہوں نے راجہ رنجیت سنگھ کے بعد پنجاب میں سب سے بڑی حکومت ان کی زیادہ عرصہ ان کی رہی, انہوں نے تباہی پھیر دی اس کی. اخلاقیات کا جنازہ تو انہوں نے نکالا ہے ہمارے ملک میں. کیا اخلاقیات؟ جھوٹ سرے عام, فراڈ سرے عام, چیٹنگ سرے عام, جلدی سے اور سہیل صاحب سے اخلاقیات جواب ان سے لیتے ہیں. جوڑی جا رہی ہے. جی سہیل صاحب. میرا خیال ہے کہ بھٹی صاحب جو بھی کہہ رہے ہیں ان کو یہ کہنے کا حق ہے, اور ظاہر ہے ان کا ایک اپنا موقف ہے, لیکن ظاہر ہے دوسروں کے موقف کی بھی جگہ ہونی چاہیے. اور میں صرف اس کیس کے متعلق, میں صرف اس انکوائری کے متعلق بات کر رہا ہوں. میں جنرلی اس وقت پوری پالیٹکس کی بات نہیں کر رہا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس کیس کا امپیکٹ جو ہے وہ شریف فیملی کے حق میں گیا ہے. اس کا تاثر جو ہے وہ فائدہ ملے گا. ٹھیک ہے. حسن نثار صاحب, آپ کی کیا رائے ہے؟ جس طرح سے حکومت اس کے اوپر موقف اپنائے ہوئے ہے, جو وضاحت دے رہی ہے, کیا وہ درست ہے, قابل قبول ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ ایوری بڈی ہیز دا رائٹ ٹو بی رانگ. اچھا, اس نام نہاد پولیٹیکل مورل یہ لفظ استعمال کیے ولاید صاحب نے وکٹری سے. سیاست پہ تو کوئی فرق نہیں پڑے گا, 74 سال کا تجربہ ہے, باقی امیٹیٹ بٹس ہیں. اچھا, تو فرق کسی کی صحت پہ نہیں پڑے گا, سیاست تو دور کی بات ہے. اچھا, پہلی بار آج یہ ہوا ہے رپورٹ کارڈ میں کہ ریما, بھٹی صاحب, سہیل صاحب, ان سب نے مجھے کنفیوز کرنے میں اپنا اپنا حصہ ڈالا ہے, اور میری ماتم آتی ہے. آپ کا سوال بھی مزے کا خیز ہے, کس ملک میں, کن حالات میں, کن لوگوں کے درمیان کس قسم کی باتیں کر رہے ہو. اچھا, میرا سبجیکٹ نہیں ہے, میں کامن سینس کی بات کر رہا ہوں, موٹی, جس سے مجھے دلچسپی ہے. کرپٹ ہیں نہیں ہیں وہ بات کی باتیں ہیں, آل آف اس نو. میرے پاس اپنی قسم کے آرگیومنٹ کی اتنی لمبی فہرست ہے, جس کا حساب اس تو چھوڑیں, ڈزنٹ میک اینی ڈفرنس. وی آر اے کنٹری آف کرپٹ پیپل. پاکستان کی معیشت ہے ہی کرپشن. 22ویں گریڈ کا افسر ود آل ہز پرکس اینڈ پریولیجز 3 بچے پڑھا کے کسی ڈیسنٹ اسکول میں مجھے دکھا دے اپنے ٹیک ہوم میں, اگر اس کے پیرنٹس یا اس کے ان لاز اس کو سپورٹ نہیں کر رہے, جو 1 in a million کیس ہوگا. سو یہ اب ایشو نہیں ہے. اچھا, میرا کنسرن, مجھے دلچسپی اس بات سے ہے, میں دیکھنا یہ چاہوں گا ایز این آرڈنری سٹیزن آف دس کنٹری, آئی لائک ٹو ایکسپیرئنس کہ شہزاد اکبر اس پوزیشن میں اتنا بڑا جھوٹ بول کے ان کا مستقبل کیا ہوگا. Is he going to get away with this? تفصیلات کا تو مجھے علم نہیں ہے. مجھے ایک بات کا پتہ ہے کہ اس اونٹ نے بلاخر فائنلی, ابھی کورٹ کا نہیں ہے جی, یہ نہیں ہے جی, وہ نہیں ہے, یہ نہیں دے سکے, وہ نہیں دے سکے, الٹیمیٹلی تو یہ اونٹ کسی نہ کسی کروٹ بیٹھنا ہے. اور اگر شہزاد اکبر نے جھوٹ بولا ہے تو چور یا سعد آج نہیں تو کل سامنے آئے گا. تو اتنے بے صبرے پن کی کیا ضرورت ہے؟ ٹھیک ہے, لیکن مبارک ہو, یہ رپورٹ کارڈ کا ہی کمال ہے کہ پہلی دفعہ تینوں نے مل کے میری مت ماری ہے, ککھ میرے پلے نہیں پڑنے دیا. لیکن سر ایک ایشو بن رہا ہے, ٹھیک ہے آپ کے ہم کوئی آپشن نہیں مارک کرے, لیکن ایک ایشو بن رہا ہے, کچھ چیزیں ہمارے سامنے ہیں, کچھ سوالات ہیں جن کے جوابات ملنا باقی ہیں, ان کے لیے ہم انتظار کرتے ہیں. لیکن جو چیز بلیک اینڈ وائٹ ہے اس کے اوپر تو ہم بات کر سکتے ہیں نا. لیکن یہ گورکھ دھندا بی بی, بلیک اینڈ وائٹ کیا ہے؟ اچھا, یہ معاملے ہی اور طرح کے ہیں, آپ یقین کرو. اٹ از سو ڈیفیکلٹ. اور یہ ہم تو پریمیٹو سا ملک ہیں, ابھی سٹون ایج سے بھی نہیں گزر رہا ہے. ٹھیک ہے, ہمارے پاس تو وہ موریلٹی بھی نہیں ہے سٹون ایج والی. یہ والا جو پوائنٹ ہے, یہ تو مہذب ترین یہ ملکوں جو میں پوائنٹ ہے نا, یہ ابھی بھٹی صاحب نے بھی اٹھایا تھا. چھوٹی سی بریک لینی ہے, ریما کے پاس جاتے ہیں, ذرا اس پہ قانونی وضاحت بھی لیتے ہیں اس کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. جی ریما, جیسے بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے, حسن نثار صاحب کو تو کنفیوز کر دیا آپ لوگوں نے. بھٹی صاحب بھی یہی کہتے ہیں جناب, بکسوں کے بکسے تھے یہاں پر. جب ہم دیکھتے ہیں ایویڈنس کے کیا کیا دستاویزات ہیں, اکاؤنٹس ہیں ان کے, لیکن کیا وجہ ہے کہ یہ پروو نہیں ہو سکتے, یا ایسا ایویڈنس ناقابل تردید ایویڈنس میں ٹرن نہیں ہو سکتے؟
ایٹ لیسٹ اس کیس میں؟ چلیے نا میں جس طرح اس کو دیکھ رہی ہوں اوور آل ایک سمری اگر دے دوں، میرا خیال ہے شہزاد اکبر صاحب جو ہیں وہ بہت انڈر پلے کر رہے ہیں جو برطانیہ میں ہوا، اور سمجھ بھی آتی ہے وہ کیوں کریں گے، لیکن وہ انڈر پلے کر رہے ہیں. پہلے وہ کہتے ہیں کہ ہم نے انیشیٹ نہیں کیا، پھر وہ کہتے ہیں یہ کوئٹل نہیں ہے، پھر وہ کہتے ہیں شہباز شریف کا تو نام ہی نہیں ہے. یہ ڈائگریشن ہے. جو ایکچوئل کرکس ہے ایشو کا وہ یہ ہے کہ سلیمان شہباز کے اکاؤنٹس فریز ہوئے اس سسپیشن پہ کہ کرپشن یا منی لانڈرنگ کا پیسہ ان اکاؤنٹس میں ٹرانزیکشنز ہیں یا زیادہ ہے ہمیں نہیں معلوم، لیکن اس شک کی بنیاد پہ 21 منتھس انکوائری چلی. اس میں پاکستانی اتھارٹیز، نیب، ایسٹ ریکوری یونٹ سب نے مدد کی، سپورٹ کیا، جو ان کے پاس ڈاکیومنٹس تھے، ایویڈنس تھا وہ دیا، لیکن وہ کچھ پروو نہیں کر سکتے. اور مجھے ہنسی آتی ہے، کورٹ تک جانا تو بڑی بات ہے، وہ کہتے ہیں کہ کورٹ میں نہیں گیا اور اس کو اپنی فتح ایک طرح سے دکھاتے ہیں. یہ کورٹ میں نہیں گیا، اس کا مطلب ہے کہ ایویڈنس اتنا کم تھا، اتنا لو تھریشولڈ تھا کہ انکوائری بند ہونی پڑی. تو یہ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ وہ کرکس پہ کیوں نہیں آتے کہ ہم نے انکوائری شروع نہیں کی، یہ کورٹ میں نہیں گیا، شہباز شریف کا نام نہیں تھا. یہ ڈائگریشنز ہیں. لیکن میرا یہ بھی خیال ہے کہ نون لیگ اور کچھ صحافی، میں کل سن رہی تھی ٹاک شوز میں، اس کو بہت بڑھا چڑھا کے بھی بتا رہے ہیں کہ پاکستان کے کیسز میں بھی اب وہ بری ہو جائیں گے، کوئی کیس نہیں ہے. یہ بھی غلط ہے. یہ ایک اسپیسیفک انکوائری تھی، اس کی ایک لمیٹڈ انکوائری تھی. اس میں کیونکہ کلین چٹ مل گئی ہے سلیمان شہباز کو، اور شہباز شریف صاحب بھی انویسٹیگیشن کا پارٹ تھے، ان پہ بھی انویسٹیگیشن ہوئی، ان سے منی ٹریل مانگا گیا ان کے فلیٹ کا، وہ کنونس کر سکے نیشنل کرائم ایجنسی کو، اسی لیے آگے مزید چیزیں نہیں بڑھی. تو یہ تو فیکٹ ہے. اور اتنا تو سیلیبریشن بنتا ہے ان لوگوں کا جن پہ یہ انکوائری ہو رہی تھی. اگر آپ پہ یا مجھ پہ کوئی انکوائری ہو رہی ہو، انکوائری بند ہو جائے تو کیا ہم سیلیبریٹ نہیں کریں گے؟ ہر کوئی کرے گا. اس کا مطلب ہے کچھ وزن ہی نہیں تھا اس میں. لیکن اس کو اس طرح بنانا کہ یہ کوئی ہر کیس میں اب فتح ہوگی اور پاکستان کے کیسز بھی کمزور ہوں گے، میرا خیال ہے پاکستان میں منی لانڈرنگ کیسز کی نوعیت مختلف ہے. میں نے کل بھی کہا تھا ان کی رائے میں کچھ اثر تو پڑے گا. علینا ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کیس کیا ہے. اب یہ جو اکاؤنٹس ہیں، یہ 2 اکاؤنٹ سلیمان شہباز کے تھے، شہباز شریف صاحب کے بھی کچھ اکاؤنٹس ہیں وہ پروب ہوئے، ایک پراپرٹی تھی لنڈن کی، کچھ گفٹس تھے. اب یہاں پہ جو منی لانڈرنگ کا کیس ہے FIA کا خاص طور پہ، وہ مختلف ہے. اب میں نے وہ ایویڈنس نہیں دیکھا تو وہ تو اپنے وزن پہ جج ہوگا. اوور آل نیریٹو بلڈنگ کیا ہے اب یہ پولیٹیکل پارٹیز کرتی ہیں، اس میں ہم تو حصہ نہیں لیں گے. لیکن یہ سمری ہے میرے لیے کہ شہزاد اقبال صاحب جو ہیں وہ شہزاد اکبر صاحب وہ انڈر پلے کر رہے ہیں، شہباز گل صاحب انڈر پلے کر رہے ہیں، لیکن نون لیگ بھی کچھ میرا خیال ہے اوور پلے کر رہے ہیں. دے آر بینکنگ آن اے کورٹ آرڈر. اس وقت ریما دیر بینکنگ آن اے کورٹ آرڈر جس کے اندر شہباز شریف کا نام نہیں ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ جی اس میں شہباز شریف کا نام نہیں ہے اس لیے نہیں. اچھا بھٹی صاحب بھی کچھ ایڈ کرنا چاہتے ہیں. آہستہ تفصیل لکھ لے کہ شہباز شریف کا نام آئے گا، پھر وہ کیا کہیں گے، پھر وہ کوئی اور مزید ایکسکیوز بنا لیں گے کہ نہیں یہ تو صرف ایک چھوٹی سی چیز کے لیے تھا. یہ فیکٹ ہے کہ شہباز شریف صاحب بھی انویسٹیگیٹ ہوئے، منی ٹریل انہیں دینی پڑی، اور کچھ ایسے دستاویزات بھی ہیں سب کو سپورٹ کرنے کے لیے جس میں کنسنٹ دیا شہباز شریف سے. بھٹی صاحب کا پوائنٹ لے لیجیے. بھٹی صاحب. میڈم شیخ حسن نثار صاحب کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے آج واقعی ریما صاحبہ نے دماغ کی دہی بنا دی ہے. وہ کہہ رہی ہیں کہ کچھ انڈر پلے کر رہے ہیں، کچھ اوور پلے کر رہے ہیں، کچھ کم خوشی منا رہے ہیں، کچھ زیادہ خوشی منا رہے ہیں، کچھ بھنگڑے ڈال رہے ہیں، کچھ خاموش بیٹھے ہوئے ہیں، کچھ دکھی ہیں، کچھ خوش ہیں، لیکن پتہ نہیں ان میں سے صحیح کون ہے. تو اس لیے مہربانی فرما کر یہ میں آپ خواتین و حضرات کل ہم اس پر قرعہ اندازی کریں گے اور ان میں سے اصل بندے کو نکالیں گے کہ کون ہے جو صحیح ہے. یہ کل تک کا انتظار کیجیے. ہم نے آج بھی قرعہ ڈالا ہوا تھا، تینوں نے نہیں کی آپشن لی ہے. جی ریما. یہ زیادتی ہے. بالکل کلیئرلی ایکسپلین کیا ہے کہ جو شہزاد اکبر صاحب ہیں وہ کیوں غلط ہیں. وہ میرا خیال ہے ڈائگریشن وہ انڈر پلے کر رہے ہیں، شہباز شریف والے اوور پلے کر رہے ہیں، کچھ خوشیاں کم منا رہے ہیں، کچھ خوشیاں زیادہ منا رہے ہیں. تو میں نے تو آپ کو بتایا کیونکہ ہر ایک کا اپنے مقاصد ہوتے ہیں، وہ اس لیے استعمال کرتے ہیں. لیکن اگر میں نے اس کو ایک پیورلی قانونی پرسپیکٹو سے دیکھنا
हो तो आज मैं मैडम शेख आप हाथ थोड़ा रख गई हैं रीमा साहबा पे। अगर इस तरह के मैं मुतजाद बयान देता आपने मुझे पकड़ लेना था। सर अच्छा, वैसे ये मुतजाद बयान नहीं, उन्होंने कानूनी और सियासी, हाँ अच्छा नहीं बड़ी साहब आप हाथ थोड़ा रख गई हैं, मैं नहीं ना पकड़ा गया, इसलिए आप बाकियों पे हाथ थोड़ा पूछ रही हैं, आपसे पूछ रही हैं कॉन्ट्रडिक्शन क्या है, वो पूछ रही है कॉन्ट्रडिक्शन क्या है इसमें, प्लीज आइडेंटिफाई करें। इस पे ये है कि शहजाद अकबर अंडर प्ले कर रहे हैं, हाउस ऑफ शरीफ और मुस्लिम लीग ओवर प्ले कर रहे हैं। कुछ जर्नलिस्ट कह रहे हैं इधर भी बरी हो गए हैं, कुछ जर्नलिस्ट इसको मान नहीं, खुशियां मना रहे हैं, कुछ नई खुशियां मना रहे हैं। अब मुझे पता नहीं चल रहा कि बात किधर सही है। मैं तो अपनी राय दूंगी। मैं हसन निसार साहब से इज़हार हमदर्दी करता हूँ। एक ये बात है, एक चीज एग्रीमेंट क्यों, एक चीज सर, ये तो पॉलिटिकल नैरेटिव की बात हो रही है ना सर। हाँ ये तो होगा ना, ये तो हम बात करेंगे ना। मैडम शेख आप पार्टी क्यों बन रही हैं? मैडम शेख आप पार्टी क्यों बन रही हैं? अरे मैं बिल्कुल पार्टी नहीं बन रही। जज बने, जज बने। नहीं कि आप पार्टी क्यों बनी, उस तरफ से क्यों प्ले कर रही हैं? आप देखें ना, आप पार्टी बनी, पहली दफा आप भी पकड़ी गई हैं, उस तरफ से प्ले कर रही हैं। रीमा उमर साहबा ने कहा है कि शहजाद अकबर साहब अंडर प्ले कर रहे हैं। फिर एक मरतबा बता रहा हूँ, रीमा उमर साहबा ने फरमाया है कि शहजाद अकबर साहब अंडर प्ले कर रहे हैं, हाउस ऑफ शरीफ और लीगी ओवर प्ले कर रहे हैं। कुछ ज्यादा खुशियां मना रहे हैं कि यहां भी बरी हो जाएंगे, कुछ कम खुशियां मना रहे हैं कि वो सिर्फ वो कुछ के मान ही नहीं रहे कि उसकी कोई इखलाकी फतह है। तो अब मेरा कहने का मकसद ये है कि पता नहीं इसमें सच कहाँ है और किधर हम पॉइंट किधर है। आज आप मैडम शेख आप मुझे भट्टी साहब ये कहना चाह रहे हैं, नहीं लगी ये फजूल में कंफ्यूजन क्रिएट जो है, मैं नहीं चाहती ऐसा हो। मैं बहुत क्लियरली मौक़िफ़ अपना बयान करती हूँ। अगर भट्टी साहब समझ नहीं उनको आ रही तो ये उनका मसला है, शायद मैं फिर से एक्सप्लेन कर देती हूँ। शहजाद अकबर साहब कह रहे हैं कि इसका एक मुझे लास्ट एक दफा करने दीजिए व्यूअर्स के लिए, भट्टी साहब शायद ना समझ पाए, ये कोई बात नहीं, ऐसा होता है। शहजाद अकबर साहब कह रहे हैं कि शहबाज शरीफ तो इन्वॉल्व ही नहीं है इसमें, लेकिन ये नहीं है। इन्वेस्टिगेशन शहबाज शरीफ साहब की भी हुई, उनको मनी ट्रेल देना पड़ा, उनके अकाउंट्स जो हैं वो प्रोब हुए, इसका हमारे पास एविडेंस है, वो सामने आ जाएगा। तो शहजाद अकबर साहब और जो बाकी बातें कर रहे हैं कि केस ही नहीं चला तो खुशी किस बात की, लेकिन अलीना खुशी इस बात की सिर्फ ये नहीं होती कि आप बरी हो गए अदालत से, इस बात की ज्यादा खुशी होती है कि आपके खिलाफ इन्वेस्टिगेशन चल रही थी, उन्हें कुछ मिला ही नहीं, तो केस तक बात पहुंची ही नहीं। यहाँ तक शहजाद अकबर साहब गलत। नून लीग जो कह रही है कि जो यूके में हुआ उसका पाकिस्तान के केसेस पे असर पड़ेगा, यहाँ पे मनी लॉन्ड्रिंग केस जो है वो कमजोर हो जाएगा। हाँ वो देखना बाकी है। अच्छा वो देखना बाकी है। बात की थी कि वो फर्क ठीक। मेरा मौक़िफ़ क्या है कि एग्जैक्टली भट्टी साहब का एक जुमला ले लेती है शहबाज शरीफ के लिए। ओके रीमा आपका पॉइंट आ गया, रीमा परफेक्ट आपका पॉइंट आ गया। हाँ रीमा आपका पॉइंट आ गया। अच्छा रीमा बिल्कुल, रीमा माजरत रीमा आपका पॉइंट आ गया। एक्चुअली वी हैव टू क्लोज जनाब। हमारे बुनियादी सवाल के जवाब में हमने बड़ी बहस भी की और हमने इसके ऊपर बहस भी की और आई थिंक कंफ्यूजन सब ऑडियंस को भी क्लियर हो गए। 4 दफा हम लोगों ने रिपीट किया है। बुनियादी सवाल ये कि जब शहजाद अकबर साहब कहते हैं कि जी हमने उनकी मदद की और उसके बाद भी जो अकाउंट्स थे वो डीफ्रीज हो गए, तो हमारे 3 एनालिस्ट इसके जवाब में ये कहते हैं कि जी ये वजाहत काबिल कबूल नहीं है। एटलीस्ट शहजाद अकबर साहब की जो भी वो वजाहतें दे रहे हैं, हसन निसार साहब इसमें कोई ऑप्शन नहीं ले रहे। और उसके बाद जो पॉलिटिकल नैरेटिव बन रहा है उसके ऊपर हाउस डिवाइडेड है। हमारा आधा पैनल ये कह रहा है कि जनाब जिस तरह से खुशियां मनाई जा रही हैं वो जायज़ नहीं है, मनाना नहीं चाहिए। बाकी लोग कह रहे हैं कि इसका कोई असर नहीं पड़ेगा सियासत के ऊपर। दैट इज़ अ जेन्युइन डिबेट। सोशल मीडिया के ऊपर अपनी राय का ज़रूर इजहार कीजिएगा कि आप लोगों के ख्याल में क्या फ़र्क पड़ भी रहा है या नहीं। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।